بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک فیشن اقرا. ویورز, آج ہم آپ لوگوں کے لیے سٹائلش اینڈ بہت ہی خوبصورت گلاسز ود حجاب ڈیزائنز لے کر آئے ہیں ویورز. ویورز یہ اس میں ہر کلر موجود ہیں, ملٹی کلرز ہیں ویورز, یہ سارے ہی بہت پیارے ہیں. لیکن ویورز میں چاہتی ہوں, میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز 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 آپ ہمارے چینل یونیک فیشن اقرا کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, بیل آئکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے ویورز آپ تک پہنچے, اینڈ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو اور اتنے پیارے پیارے ڈیزائنز آپ کو دیکھنے کو ملے, اور آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ کون سا بنوا سکتے ہیں, کون سا نہیں. ویورز کون سا آپ لوگوں کے لیے اچھا ہے, کون سا نہیں. اینڈ ویورز اب میں آپ کو یہ دکھاؤں گی, یہ والی کتنی پیارے کلر ہے ویورز, یہ یلو میں ہے, اس کا گلاسز بھی بہت پیارے دکھائی دے رہے ہیں, بہت ہی اچھے بھی ڈیزائن ہے ویورز اس کا. تو اب میں آپ کو یہ دکھاؤں گی, یہ ریڈ دیکھ سکتے ہیں اور گلاسز دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت دکھائی دے رہی ہیں ویورز. تو یہ دیکھیے, یہ والے گلاسز کتنے پیارے لگ رہے ہیں, اور حجاب بھی اس کا بہت ہی خوبصورت ہے. تو ویورز اب میں آپ کو یہ والا دکھاؤں گی, یہ بلو میں دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے ویورز, یہ بہت اچھا لگ رہا ہے, یہ بہت ہی پیاری ڈیزائن میں موجود ہے ویورز, یہ ساری اچھے ہیں کمپلیٹ, بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت ہی پیارے ہیں ویورز, اس کے کلرز بہت پیارے ہیں ویورز. لیکن نہ ہماری کی شاپ ہے نہ ہم ان کو سیل کرتے ہیں, بٹ ان کے آئیڈیاز آپ کو ضرور دکھاتے ہیں تاکہ آپ کو مشکل نہ ہو ڈریس یہ چیزیں خریدنے میں. ایکسیسریز بھی کہلاتی ہیں ویورز یہ, اور اب شادیوں کا ہی سیزن ہے تو لوگ گلاسز بھی لیتے ہیں گرمی کی وجہ سے تاکہ اپنی آئیز کو دھوپ سے بچا پائیں, اور حجاب گرلس کے لیے بھی ہیں اینڈ ویمنس کے لیے بھی ہے. تو ویورز میں چاہتی ہوں کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو پوری دیکھیے گا, کیونکہ آگے بھی اور پیارے پیارے ڈیزائنز موجود ہیں آپ لوگوں کے لیے ہیں, گرلس کے لیے ہیں, ہر قصے کے لیے ہیں ویورز. تو اب میں آپ کو یہ والا دکھاؤں گی, یہ والا آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنا خوبصورت دکھائی دے رہا ہے اس کلر میں, دیکھیے ذرا یہ کتنا پیارا لگ رہا ہے ویورز, یہ بہت ہی خوبصورت ہے. یہ دیکھیے یہ والا کتنا پیارا لگ رہا ہے, یہ بھی اچھا دکھائی دے رہا ہے ویورز. تو اب میں آپ کو یہ والا دکھاؤں گی, یہ والا دیکھیے, یہ والا تو کچھ زیادہ ہی پیارا لگ رہا ہے, فلاورز بنائے گئے ہیں بلیک اینڈ وائٹ ویورز. یہ سیکنڈ لاسٹ پکچر تھی, آئیے میں آپ کو لاسٹ دکھاتی ہوں, یہ والی کتنی خوبصورت دکھائی دے رہی ہے, یہ بھی بہت پیاری ہے. اوکے ویورز, اللہ حافظ, سبسکرائب اینڈ لائک کرنا مت بھولیے گا.